السلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الميزان. يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا مالك كل يا خالق كل ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ علیہ میں قبول و منظور فرما. اللہ تیرے پیارے محبوب نیک سالے بندے حضرت سید میرا حسین زنجانی رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ مقدسہ میں اللہ حاضر ہیں، ہماری حاضری کو قبول و منظور فرما. آمین. مالک مولا ہماری حاضری کو قبول و منظور فرما. آمین. یا رب العزت جس نیک مقصد کے لیے ہم یہاں حاضر ہوئے اللہ اس نے ایک مقصد کو کامیابی عطا فرمائی. یا رب العالمین تیری بارگاہ عالیہ میں وسیلہ پیش کرتے ہیں حضور خواجہ خواجگان